مارو اوچت کی زما ٹکڑے را اوزے شی زما بدن یو دے را دے شی زما غاڑا او زما بدر کے ربط قائم شی زما سر دے زما پلا شی او صدا سے عالم کے اللہ پا بارگاہ کے حاضر شم اللہ پوچھے محمود الحسن کیا لائے ہو میں کہوں گا اللہ میرے پاس کوئی اخلاص نہیں ہے کوئی تلاوت نہیں ہے کوئی عبادت نہیں ہے کوئی الہیت نہیں ہے کوئی تقوی نہیں ہے کوئی دین کی خدمت نہیں ہے کوئی جہاد نہیں ہے کوئی عمل صالح نہیں ہے اللہ بدن کا جو بدن کا ایک بدن کا ایک نعمت آپ نے دی تھی امانت میرے پاس اسے تیرے پیارے پیغمبر کے ختم نبوت کی حفاظت میں تم اسے رسالت کی حفاظت میں 100 ٹکڑے کرا دیے اور 100 ٹکڑے کرا کے لایا ہوں رب پوچھے صدق فرمائے صدقت یا محمودہ صدقت یا محمودہ محمود الحسن تم سچ کہتے ہو یہ تمنا تھی پوری نہیں ہوئی میں چاہتا تھا گلے پہ خنجر قاتل سر تسلیم سجدے میں گلے پہ خنجر قاتل سر تسلیم سجدے میں گلے پہ خنجر قاتل سر تسلیم سجدے میں یہ ارما دیکھنا ہے کب دل بسمل سے نکلے گا میرے بیٹو مجھے تو شہادت نہیں مل رہی وصیت کرتا ہوں زندگی کی آخری لمحے تک مرزائیت کے خلاف اور دشمنان ختم نبوت کے خلاف جہاد کرتے رہنا اور کاش مجھے جہاد اور ختم نبوت کے تحفظ میں موت ملتی تو میری تمنا پوری ہو جاتی فزور ہوئے نورم فزور ہوئے تیری ہر بات گوارا ہے مگر شیوہ دل تیری ہر بات گوارا ہے مگر شیوہ دل جس میں توہین وفا ہو مجھے منظور نہیں استاد نے تپوس کو ماں دا پیغمبر ناموس سے رسالت دا پیغمبر عظمت عظمت رفعت اور شان ختم نبوت پدیبا زان قربانوں کا نا فزورا وائے مال بورکو کا نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی طرح اغلو تا پیغمبر عاشقان امتیان والانو اغیطول ادر دل احترامن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ممبر کے نستو دلو کے نہیں کے نہیں کے نہیں بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ اجلس ہو تول کے نستو دل تا پیغمبر یو جانسار وفادار وفاشیار عاشقزار بقامت کہتر انہوں کے قد علماء تا پتا دا اور بقیمت بہتر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ آل تا دروازے کے ننوزی یو قدم دن نہ دے اور بہلے برے بہر دے پیغمبر وے کہنے ٹول کہنے ٹول کہنے آقا عبداللہ بن مسعود آل تا دروازے درشل باندے کہنے صدر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے سنا اُلے دلو تے سلے خوبا دروازے کی لارے کی کہنے سے رو بے عبداللہ علتا کہنے سے درے ناشنا کار دے ہو کو باہر والوں کو مسجد میں بلایا جاتا ہے اور اندر والوں کو بٹھایا جاتا ہے تا عجب کار ہو کو ناشنا کار دے ہو کو التکین صدلے کہاں بیٹھے قربان شم عرض کو استاجی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر مسئلہ را تپتہ دا عقل تقاظم زیادہ سے دن لارشم نجدے کے نم پال اول صف کے نم اندر والوں کو بٹھایا جاتا ہے اور باہر والوں کو بلایا جاتا ہے لیکن میرے آقا جب آپ کا ارشاد مبارک بیٹھ جاؤ میرے کان میں پہنچا میرے آقا پھر میرے ضمیر عشق و محبت نے
مجھے اجازت نہیں دی کہ اللہ کے پیغمبر فرمائے بیٹھ جاؤ، آواز میرے کان میں آئے، اس کے بعد میں دوسرا قدم اٹھا لوں، دروازے پہ بیٹھ گیا۔ تیری ہر بات گواہ رہا ہے مگر شیوے دل، تیری ہر بات گواہ رہا ہے مگر شیوے دل، تیری ہر بات گواہ رہا ہے مگر شیوے دل، جس میں توہین وفا ہو مجھے منظور نہیں۔ دغا عشق دے، دا محبت دے۔ جلال الدین حقانی شیخ الحدیث مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ ترالے استاد جی تان مجیحات ازدہ کرے، انگریزان و مقابلہ، یہودیان و مقابلہ، امریکی مقابلہ او در روس مقابلہ، ختم نبوت او در نظام ختم نبوت مسئلہ دا افغانستان دے۔ استاد جی منگتے و دعاو کا، حضرت شیخ الحدیث مولانا عبدالحق شیخ دعاو کا، بیورت اشارو کا، جلال الدین نزدیشا اگر پہ مولانا سبتا نزدیشو مولانا سبتا وقت کے ورتوائی زبا کے ناسم وی جلال الدین دا سے اوکا چیز ما بچی دی خبر نشی، سمع الحق انوار الحق دی خبر نشی، مدرسی استادان او طالبان دی خبر نشی، چلتا غٹا کانوے در روس نر روان نشی، کانوے لوے فوجی قافلہ او پتا سوی الخار پا طالبان و آلمان حملہ کئی، بیزر پا من دراشی ما اچت کئی، یا نن نمش پیت بوزا ارتا میوزے کی پٹکی نوا، او چکل کاروان او کانوے دا در روس نر روان شی، بیا دا سی اوکای چی ما بیا پا داغا کے یا زما سر ما پوری بمون او تڑای زما جسم سرا، او چی گر کانوی تنیز دیشو ما ور او غرزوائی، میرا جسم پھٹ جائے گا، جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، ختم نبوت کا پرچم اور نظام لانے کے لیے اور لہرانے کے لیے یہ سودا سستا ہے، مہنگا نہیں ہے۔ تیری ہر بات تاسو پر طول باندھے یو بڑا بابا تکڑے دے، تاسو بس جہادو کئی دا طالبان چستاسو پر محلو کی گرزی و گرزی دل، خدای مو بخ چڑی رانی خپیبل بگرزل لاس کے پچائی وا، تو تاسو بنی من نمبر ٹکڑا ور کول دا روٹائی او کلا یو نیم چمچ اپ جام کی ورزا چولے، او طالب بدواگان کولے او دلتا ور روٹائی بیو خلا بیا خپل سبخون وے، کلا قران کلا حدیث کلا قیزا کلا سپارا، ا طالبان را او چچول 40 کال اوشول پ جنگ کے امریکے سر روس سر او جنگ دل، اول انگریز سر جنگی دلیو بیا روس سر او جنگی دل، روس دڑے وڑے کو امریکی روس تووے دستا کار ندے دا زما کار دے، تم راشا طالبان ٹول پا غرونو کے لالر پا غارونو کے لالر، امریکی کارپٹ بمباریو کا، دنیا تباہ کا، دولت تباہ کو، خپل خلق تباہ کرل، فوجین تباہ کرل، زرگونی طالبان اغیر شہیدان کرل، لکونی مسلمانان شہیدان کرل، اغیر جنت تور رسول کارپٹ بمباریو کا، کارپٹ پشان بھونی ہوئی داتی متصل طول افغانستان دا اورنا شولا سوشولا دار کو عددی بوجود دا طالب دا خپیبل طالب دے پیارے پیغمبر کا جانسار طالب، وفادار طالب، جانسار طالب، جانسپار طالب، ڈٹ کے کھڑا فوجوں کا مقابلہ کیا، بندوق کا مقابلہ کیا، بموں کا مقابلہ کیا، گولیوں کا مقابلہ کیا، میزائل کا مقابلہ کیا اور جہازوں کا مقابلہ کیا، امریکہ کے جہاز ٹوٹ پھوٹ گئے، امریکہ کے ہیلی کاپٹر ٹوٹ پھوٹ گئے، ان کی گولیاں ختم ہو گئیں، ان کے میزائل ختم ہو گئے، وہ جان بلب ہو کر تنگ آ کر 46 ملک کے ساتھ بے عزتی سے بھاگ گیا، رسوائی سے بھاگا، ذلت سے بھاگا، آج شکست کر کے شکست اعلان تسلیم کر کے بھاگ گیا۔ امریکہ، برطانیہ، اقوام متحدہ اور دنیا کفر کے حکمرانوں سنو لو، تمہارے جہاز ختم ہو جائیں گے، تمہارے ایٹم بم ختم ہو جائیں گے، تمہارے میزائل ختم ہو جائیں گے، تمہارے ٹینک ختم ہو جائیں گے، تمہارے ہیلی کاپٹر ختم ہو جائیں گے، تمہاری گولیاں ختم ہو جائیں گی، لیکن مجاہدین کے، طالبان کے اور عاشقین ختم نبوت کے سینے ختم نہیں ہوں گے۔ اللہ
ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے، ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے۔ لوگوں اگر مدارس کے حفاظت کے لیے، جامعات کے حفاظت کے لیے، مساجد کے حفاظت کے لیے، خانقاہوں کی حفاظت کے لیے اور تحفظ ختم نبوت اور ناموس رسالت کی حفاظت کے لیے گردن کٹوانی پڑی پڑے تو کٹوا دیں گے، بولو انشاءاللہ۔ ہاتھ کٹوانے پڑے تو کٹوا دیں گے، بولو انشاءاللہ۔ تو زور ہوا انشاءاللہ۔ اور پاؤں کٹوانے پڑے کٹوا دیں گے، بولو انشاءاللہ۔ اولاد قربان کرنی پڑے قربان کر دیں گے، بولو انشاءاللہ۔ جان مال دینا پڑے تو دے دیں گے، بولو انشاءاللہ۔ سولی پہ چڑھنا پڑے تخت دار پر تو چڑھ جائیں گے، بولو انشاءاللہ۔ جسم کے ٹکڑے کرانے پڑے کرا دیں گے، بولو انشاءاللہ۔ اگر جسم کے چیتڑے اڑانے پڑے اڑا دیں گے، لیکن پیارے محمد کی تحفظ نبوتر کی ناموس رسالت کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ انعام دستا شدا دے سہار مزنا پس وہ لزلہ او دما خام مزنا پس وہ لزلہ سورۃ قریش الیلاف قریش مکمل پخپل عمل کرا ولے وقت نشتا مختصرا شیخ الحدیث مولانا عبدالحق فرمایل دا لوی عظیم دارن میں حقانیہ یا درے زل پارلیمنٹ تا تڑیم دا کامیابی یا مولانا سمیع الحق شہید پسنٹ کے کامیابی دا ٹول دا دی سورہ قریش دا وظیف عمل برکت دے۔ صبح کی نماز کے بعد 11 مرتبہ، مغرب کی نماز کے بعد 11 مرتبہ، ہر بار اس کے ساتھ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم صبح اور مغرب کے بعد، اور مکمل سورہ قریش پڑھا کرو۔ عمل بکاؤ زورا، عمل بکاؤ، رزق حلال، عزت و کمال، اور دنیا کے کور امن کے وارا اور نمونہ جنت وارے کنا وارے تو پتی وظیفے عمل کو بخبر کو